बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, मीरों की कहानी के एपिसोड नंबर 81 में एक दफ़ा फिर आप लोग की खिदमत में हाज़िर हैं। नाज़रीन, किस्से का नाम है सब सबूर लड़की और चल रहा है। मीरो अपने बेटी के साथ किस्से को बयान कर रहा है। कल हम लोगों ने जिधर छोड़ा आज शुरू करते हैं। नाज़रीन, बलाह ने मतलब इस बला या इस बूत ने उस आदमी को रास्ता भी दिखाया और रास्ता दिखाने के बाद उसको बोला कि तुम बादशाह के जगह में सीधा जाओ। तो चुनांचा उसको अपने 3 मूंछ भी निकाल के दिए ताकि जो भी मुश्किल वक्त में उसको बोला तुम्हारे काम आ जाएं और तुम अपने भी ज़ुबान का पक्का और कौल का सच्चा हो जाओ ताकि बाद में बदकौली और बदज़ुबानी ना हो जाए। तो चुनांचा नाज़रीन, उसने बला को बुरे और मतलब परेशानी से उसको रुखसत किया और इजाज़त करके अपने रास्ता में लिया और रास्ते में जाने के बाद उसको बोला कि इस रास्ते में अगर तुम जाएगा तो तुमको बहुत ही मुसीबत और हमारे से जैसे और भी बला और बूत मिलेंगे, लेकिन तुम मेरे नाम बोलना कि मेरे को आप लोगों का बहुत बड़ा बला मतलब बड़ा बूत टुक टुक ने भेजा है और टुक टुक के लिए मैं बादशाह के बेटी सब सबूर की तलाश में जा रहा हूँ, लिहाजा वो तुमको छोड़ देंगे, अगर नहीं तो तुमको वो लोग भी बंद करके कैद में रखेंगे। तो नाज़रीन, उसने बला का नाम और तीनों मूंछ को अपने साथ में रखा और याद करके सीधा चला गया। जब चलते चलते वो बहुत दूर तक चला गया तो दूर जाने के बाद नाज़रीन उन्होंने एक जगह आया, देखा कि 2 चूंटी हैं और वो लोगों को एक दान मतलब एक राइस का दान मतलब मिला हुआ है और वो दोनों हिम्मत कर रहे हैं और उसको उठाने का कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो दान का वज़न और दोनों चूंटियों के वज़न से ज़्यादा है और लिहाजा वो उसको खींचने और लेके जाने के सलाहियत नहीं रखते हैं, लेकिन हिम्मत कर रहे हैं और नाकाम कोशिश भी कर रहे हैं। तो चुनांचे नाज़रीन उस आदमी मतलब शिकारी के भाई मुतवा ने देखा तो उसको मदद करने के लिए उन्होंने वहाँ इस दान को पकड़ा और अपने हाथ से उसको टूटा करके 2 टुकड़ा करके दोनों चूंटियों को दिया और एक एक चूंटी ने अपने मुंह में उठाया और इस आदमी का भी शुक्रिया अदा किया और उसको बोला कि अगर आपको हम लोग का ज़रूरत पड़ेगा तो हम लोग का मूंछ का एक एक भी मतलब पीस लेके जाएं बाल और अपने साथ रखें, कभी भी आपको ज़रूरत पड़ने पर इसको जलाने पर हम आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे और आपका मदद करते रहेंगे। तो नाज़रीन, उन्होंने इस चूंटियों का भी मूंछ को अपने हाथ में पकड़ा और अपने साथ में रख दिया और आगे गया। नाज़रीन, आगे वो एक जगह में पहुंचा तो एक बड़ा ही झटकादार आवाज़ उसके दिल को धड़कनों को तेज करते हुए बहुत आंधी और जकड़ के नमूने में उसके सामने हाजिर हो गया। मतलब दूसरा एक भूत का ठिकाना तक उसका गुजर बसर हो गया और उसने उसको बोला कि मेरे को भी आदमी की बू आ रही है। तो उसने बोला कि मैं एक इंसान हूँ और मेरे को आप लोगों का भाई टुक टुक ने भेजा है कि तुम बादशाह की बेटी सब सबूर को तलाश करके मेरे लिए लाएं, तो लिहाजा मैं उसके काम के लिए चल रहा हूँ और इस बला को भी सलाम किया। तो उसने बोला कि अगर काश तुम सलाम नहीं करता और मेरे बड़े भाई सब टुक टुक का नाम नहीं लेता तो लिहाजा मैं तुमको एक ही हड़प में निगल लेता और तुम्हारा नाम और निशान भी इस दुनिया में नहीं होता। तो नाज़रीन, इस बातों के करने के बाद उसने बोला कि अगर तुम मेरे भाई के काम कर रहे हो तो मैं आपका गुलाम और तुम मेरा मालिक हो, जो भी तुम्हारा हुक्म हो तो बोल दीजिए। तो नाज़रीन, इधर से इसको ये भी बात उसका बचत हो गया मतलब। तो लिहाजा नाज़रीन, इस बलह ने एक भी डकार मारा और डकार मारने के बाद उसने अपने 3 मूंछ के बाल निकाल के इस आदमी को दिया कि इसको तुम अपने पास में रखो, जो भी टाइम में तुमको कुछ मुसीबत हो गया तो इसको जला दो, इसके जलाने के बाद हम फ़ौरन आपकी खिदमत में हाज़िर हो जाएंगे और आपका मदद भी जो होएगा हम करेंगे। तो नाज़रीन, इसने इस मूंछों को भी अपने जेब में रखा और साथ चलने लगा। चलते चलते बहुत दूर चला गया तो आगे उसने देखा कि एक जगह में 2 चूहे हैं और एक खजूर के गठली के ऊपर वो दोनों झगड़ा कर रहे हैं, मतलब आपस में वो दोनों का लड़ाई है। तो नाज़रीन, इस आदमी ने दोनों चूहों का सलाह किया, मतलब इस खजूर की गठली को 2 हिस्सों में तकसीम किया, उसको टूटा किया और दोनों चूहों को उन्होंने खुश किया और दोनों चूहों ने अपनी खुशी की वजह से इसका भी
اظہار تشکر کیا، اور اس تشکر کے بعد انہوں نے اپنے ایک ایک مونچھ کے بھی بال دیے اور اس کو بولا کہ اگر آپ کو ضرورت ہوئے گا تو اس کو جلا دو، اس کے جلانے کے بعد بھی ہم آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، اس کاموں کو کرنے کے بعد وہ چلتے چلتے آگے گیا تو اس نے دیکھا کہ ایک اور بلح کا ٹھکانہ آ گیا، اور اس نے بھی وہ بہت بڑا ڈکار اور دڑاڑی مارتا ہوا اپنے دانتوں کو تیز کرنے لگا، اور اس کو بولا کہ میرے کو انسان کا بو آ رہی ہے۔ تو اس نے بولا کہ میں ایک کام کے لیے ضروری جا رہا ہوں، لہٰذا میرے کو آپ لوگوں کا دوست ٹک ٹک نے بھیجا ہے۔ تو اس بھی شرمندہ ہو گیا، اور اس نے شرم کے مارے اپنا سر کو نیچے کیا اور بولا کہ اس کے بعد اگر تم نے ہم لوگ کو سلام کیا اور پھر ہمارے دوست کا نام لیا تو میں بھی آپ کا غلام ہوں اور تم میرا نوکر ہے، اگر میرے لیے بھی آپ کو کچھ ضروری بات ہو تو بھی ہم لوگ کو بلانے کے لیے۔ اس نے بھی اپنے 3 مونچھوں کے بال نکال کے اس کو دیا اور بتایا کہ ضرورت کے وقت آپ کے کام آئیں گے، اس کو جلانے کے بعد ہم فوراً آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے۔ ناظرین، تو اس نے بلح کے بھی اس مونچھوں کو اپنے جیب میں رکھا اور آگے چلنا شروع کیا۔ چلتے چلتے ناظرین پورا دن ڈل گیا اور رات ہو گیا۔ رات ہوتے ہوئے اس کو ابھی اس کا اس سفر میں زیادہ اس کو عجیب لگا، اور وہ کبھی بھی رات میں زیادہ سفر نہیں کرتا تھا، تو لہٰذا اس کو تھوڑا بھی ڈر لگنے لگا۔ ناظرین، چلتے چلتے وہ ایک جگہ میں گیا اور اس کو بھوک اور پیاس نے اس کو بھی زیادہ ستایا، کیونکہ وہ پورا دن میں راستے میں تھے۔ تو اس کے توشدانی کے اندر کچھ اس کے کھانے کے پینے مطلب ایک روٹی اور کچھ کھجور بھی تھے، تو لہٰذا اس نے ایک جگہ ڈھونڈا تاکہ وہ بیٹھ جائیں اور اپنے کچھ پیٹ کو گرم کر دیں، مطلب کچھ کھانا کھائیں تاکہ اس کا بھوک مٹ سکے۔ تو ناظرین، سامنے اس نے دیکھا کہ ایک پشتہ بند ہے، تو اس کے اوپر گیا، مطلب جس کو مقامی زبان میں ہم ایک جنف بولتے ہیں۔ وہ پشتہ بند کے اوپر گیا اور وہاں اس نے اپنے چادر کو کھولا اور نیچے رکھا، اور اس نے اپنے توشہ دانی کے صندوق کے اندر سے وہاں ٹکڑا روٹی اور کچھ کھجور نکالا اور کھانے کا کوشش کیا، لیکن غم و اندوہ کی وجہ سے اس کے لقمے اس کے اندر نگلنے میں اس کو نہیں ہوتے تھے، مطلب اس کے گلے میں اٹک گئے تھے، اور اس نے اپنے مشکیزے کے پانی سے تھوڑا پانی نکالا اور پیا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے وہاں اپنے آپ کو ٹھیک دیا، مطلب نیچے لیٹ گیا تاکہ تھوڑا نیند ہو جائیں۔ ناظرین، اس غموں کی کشتی کے اندر وہ سیر کرتے رہے، آخر تک وہ راستے میں تھے اور اس کے بدن پورے چکنے چور تھے، اور اس کو نیند میں آگوش لے کے گیا، اور اس نے دیکھا کہ ابھی پھر پورا رات اس کا تو ایسے ہی چلا گیا۔ تو اس نے دیکھا کہ صبح ہو گیا، تو صبح کے وقت اس نے اٹھ کے وضو کیا، اور وضو کرنے کے بعد اس نے نماز پڑھا اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں دعا کیا کہ اے پروردگار، میرے کو تم نے جو بھی امتحان میں ڈالا، میرے امتحان کو میرے لیے آسان بنا دو، اور میرے سفر کو آسان بنا دو، اور میرے مشکل کو آسان کر دو۔ جو میرے بھائی تمہارے مال تھے، تمہارے دولت تھے، لہذا تم لے کے گئے، تو اس کا مغفرت کریں، اور لہذا ہم لوگ جو ہیں، ہم لوگ کو صبر جمیل عطا فرمائیں، اور میرے گھر والے اور میرے ماں باپوں کو اور ہم نے سب فیملی کو صبر جمیل عطائیں، اور جو میں ہمارے مشکل مصیبت ہیں تو میرے مشکل مصیبتوں کو آسان کر دیں۔ تو ناظرین، اس دعاؤں کو کرتے رہے تک وہاں سورج بھی بلند ہو گیا، اور پھر اس نے اپنے چادر و سامان اٹھائے اور سفر کی طرف گامزن ہو گیا۔ چلتے چلتے ناظرین دوپہر تک اس نے بہت جگہوں کا کوچ لگانے کے بعد آخر تک وہ بادشاہ کے محل کے نزدیک آیا، اور بڑی مصیبت سے ڈھونڈ کے وہی جگہ کو نکالا، اور نکالتے ہوئے بادشاہ کے دربار میں ادھر پہنچنے میں اس کے قریب آیا، اور پھر سب لوگوں نے بتایا کہ سب صبور بادشاہ کی بیٹی کا گھر تو یہی ہے۔ تو ناظرین، اس نے یہی دیکھ کے سکھ کا سانس لیا اور دل میں تھوڑا خوشی محسوس ہونے لگا کہ میں اتنا سفر کرتے ادھر تک تو پہنچ گیا ہوں۔ دیکھتے ہیں کہ آج بس اتنا ناظرین، دیکھیں گے کل کیا ہو جائے گا اور بادشاہ اس کے سامنے کیا شرط رکھے گا۔ امید ہے بھی آپ لوگ انتظار کرتے رہیں گے۔ ایپیسوڈ 82 میں ہم لوگ انشاءاللہ پھر زندگی رہے گی تو حاضر ہوں گے۔ آج بس اتنا۔ قصے کا رائٹر ہے علی جمعہ زامرانی، اور اس کا ریسرچ کرنے والا ہے بی بی گلنسا جمعہ زامرانی۔ ڈیلی ہم سفر کے ساتھ بنے رہیں اور دیکھتے رہیں۔ چینل میں نئے ہیں تو لائک
بھی کریں ویڈیو کو اور کمنٹ کریں اور سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیں۔ امید ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ جڑیں گے اور ہم لوگ کے اچھے اچھے اسٹوریوں کو سنیں گے، تاکہ اس اسٹوریوں کے اندر آپ لوگ کو کچھ سیکھنے کے لیے اچھے مورل والا کہانی بھی مل جائیں۔ اپنا خیال رکھیے، ٹیک کیئر، گڈ بائی، اللہ حافظ۔